نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسول النبی الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والمطمئنین الآمنین والحمد للہ رب العالمین ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وسلم علیک وعلی آلک واصحابک یا حبیب اگر تسی بور نہ ہو پریشان نہ ہو رنگین باتیں تو بڑی سنی ہیں خشک باتیں بھی سنی ہوتی ہیں مسلمان کو کچھ خاص معلومات بھی ہونی چاہیے دوستو آج سائنس کی فرما روائی ہے کہ نہیں حاجیاں جہازاں تے چڑھنا پہلے پہلے کہتے ہیں اللہ نے آسمانوں سے بارش نازل کی قرآن کا ترجمہ کرتے ہیں انزل من السماء ماء آسمان سے بارش نازل کی حاجی حج پہ گئے بادل نیچے تھے حاجی اونچا تھا اب آسمان کی باری تو نہیں آئی اب میں نہ بدلا ہم نے تم پر بلندی سے بارش نازل کی دیکھو نا قرآن کے معنی بدلنے پڑتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ معنی بدلنے پڑتے ہیں آپ کا دن بلندی سے بارش نازل کی سائنس یہ کہتی ہے کہ اس دنیا میں نہ کوئی بلندی ہے نہ کوئی پستی ہے ہر چیز آمنے سامنے ہے آمنے سامنے یہ کشش پہ کھڑی ہے ایک دوسرے کو کھینچ رہے ہیں قیامت دو طرح سے آ سکتی ہے دیکھیں یہ سائنس ہے یہ لائٹ جل رہی ہے یہ سپیکر جل رہا ہے جیب میں موبائل ہوگا باہر گاڑی کھڑی ہوگی موٹر سائیکل کھڑا تیل بھی تو سائنس نے نکالا آج سے ہزاروں لاکھوں سال پہلے یہ زمین بڑی ناہموار تھی خوفناک زلزلے آتے تھے ان خوفناک زلزلوں کی وجہ سے کئی آبادیاں انسان جانور زمینوں کے نیچے چلے گئے دھنس گئے پھر زمین کے پریشر کی وجہ سے گرمی ہیٹ یہ انسان اور جانور تیل میں تبدیل ہو گئے تیل ہڈیوں اور گوشت والے جانوروں ہی سے بنائے آج کسی کو پتا پتا کہ موٹر سائیکل میں تیل ڈال رہا ہے یہ تیل بنا کیسے یہ سائنس نے ڈھونڈا کہ یہ تیل کیسے بنا جو جنگلات زمین کے نیچے دب گئے تو کوئلہ بن گئے جو انسان اور جانور دب گئے تو تیل بن گئے گرمی اور پریشر سائنس تو سائنس ہے دنیا میں قیامت آنے کے دو راستے ہیں ذرا جلدی جلدی ایک تو یہ ہے کہ کوئی بڑا زلزلہ آ جائے اذا زلزلت الارض زلزالہ قرآن میں آئے واخرجت الارض اثقالہا بڑا زلزلہ آئے گا ایک مقام پر ہے کہ اذا شمس کورت سورج بجھ جائے گا ستارے ٹوٹ پھوٹ جائیں گے وَیَذَا النُّجُومُ انْقَدَرَتْ ستارے ٹوٹ پھوٹ جائیں گے سورج ٹھنڈا ہو جائے گا یہ بھی قیامت کی نشانی ہے پر قرآن نے ایک چیز نہیں بتائی دو بتائی ادھر سے بھی قیامت آ سکتی ہے ادھر سے بھی قیامت آ سکتی ہے آج دنیا نے جہاں بہت زلزلے آتے ہیں جاپان میں زلزلہ پروف عمارتیں بنا لی ہیں
زلزلہ بھی آیا تو ماڑا ہی مرے گا، سلاب بھی آیا تو ماڑا ہی مرے گا، کیوں جی میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ وہ کہنے نا مرے کو مارے شاہ مدار۔ دنیا کی قوموں نے امریکہ میں، کیرولینا میں، ان علاقوں میں جہاں زیادہ زلزلے آتے تھے وہاں زلزلہ پروف مکان بن گئے۔ اس کا مطلب ہے کہ قیامت کا زلزلہ ساری چیزیں ختم نہیں کرے گا، ختم سورج ہی کرے گا، ٹھنڈا ہو جائے گا۔ امریکہ والوں نے سوچا، دنیا انسانیت کے لیے بھی سوچتی ہے، یہ جتنی دوائیں آپ استعمال کیتے ہیں کرتے ہیں یہ ساری کافروں کی بنائی ہوئی ہیں۔ مولوی نے مجونا دو چار مجون کچھ تھا کھا پے تو گردے پھر گھر سے ڈانٹ لگ۔ میرا سونا شہزادہ، یہ جتنی ہم دوائیاں کھاتے ہیں، اسپتالوں میں ٹیکے لگتے ہیں، یہ ساری کافروں کی جا۔ جو بچے انگریزی پڑھتے ہیں، سائنس پڑھتے ہیں، فزکس پڑھتے ہیں، میتھ پڑھتے ہیں، سارے کافروں کے لوگ۔ مسلمانوں نے یہاں کوئی چیز نہیں چھوڑی۔ آج سائنس کی فرما روائی ہے۔ امریکہ والوں نے، ناسا نے، خلائی جو ان کا ادارہ ہے، انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ ہم ایک چیز انہوں نے کی کہ یہ جو سارے ستارے نہیں ٹوٹیں گے، قیامت آئے گی تو صرف سورج ہی بجھے گا، سورج ہی، باقی ستارے جگہ پہ رہیں گے۔ سائنسدانوں نے بجھے ہوئے ستارے، انہیں نبیولے کہتے ہیں، ڈھونڈ لیے۔ جب پہلے سے بجھے ہوئے ستارے موجود ہیں تو یہ بھی بجھ جائے گا۔ تو انہوں نے سوچا کہ سورج بجھنے سے پہلے ہم کیوں نہ انسانوں کو اٹھا کر کسی دوسرے ستارے میں لے جائیں، اس ستارے میں لے جائے جہاں سورج ابھی بجھنے والا نہ ہو۔ یہ چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے۔ سائنس نے دنیا کے چیلنج قبول کیے، اور کہاں تک دیکھنا، زمین کی گہرائیوں سے، کہاں سمندروں کی گہرائیوں سے، تہوں سے نکل کر خلاؤں میں جا رہے ہیں۔ ہمیں چھوٹا موٹا علم بھی نہیں۔ آواز، یہ سائنس کہتی ہے کہ آواز ہوا کی لہروں پہ جاتی ہے، زمین کے گرد صرف 90 کلومیٹر تک ہوا ہے۔ کتنی آگے خلا ہے، خالی جگہ۔ صبح جب سورج طلوع ہوتا ہے تو وہ کرا ہوائی 90 کلومیٹر پہ سورج کی شعائیں زمین میں داخل ہوتی ہیں تو نیلا رنگ پھیل جاتا ہے، مت اسے کوئی آسمان سمجھے، شام کو یہ نہیں ہوتا۔ علماء کرام سے معافی کے ساتھ کچھ باتیں بتانا چاہتا ہوں۔ ہم جتنی دعائیں پڑھتے ہیں، جتنے سپیکر لگاتے ہیں، اہل حدیث زیادہ تکڑے لگا لیتے ہیں، 1400 سال سے مولویوں کی دعائیں 90 کلومیٹر سے آگے نہیں جا سکتی۔ آواز ہوا کی لہروں پہ جاتی، آگے خلا ہے، خلا میں آواز جا ہی نہیں سکتی، خلا میں آواز نہیں جا سکتی۔ اللہ پتہ نہیں کہاں ہے، سارا ہی کھول دے ہاں تو تسان نماز نہیں پڑھنی۔ منو بڑی فکرہ ہو رہی، پر میں منافق نہیں، میں نے ساری زندگی سچ بولا ہے۔ انہوں نے، یہ سائنس ہے، یہ سائنس بتا رہی ہے کہ آواز آگے نہیں جا سکتی۔ اور میں کہ پھر کی بنے، خدا تک پہنچی نا، کوئی آواز خدا سے آگے نہیں جا سکتی، چاہے ایٹم بم کا دھماکہ ہی کیوں۔ زمین کی دعائیں، مولوی نا شرکان دے مسئلے کرتے ہیں، آج میں شرک والا مسئلہ کٹنا ہے۔ آپ کی عام دعائیں، اذانیں، بانگیں، یہ 90 کلومیٹر سے آگے نہیں جا سکتے، آگے خلا ہے، زمین کے گردا گرد خلا ہے، جا ہی نہیں سکتے۔ سائنس ہے سائنس۔ ایک کہیں گے جی فرشتے لے جانے، تو وہ سارے شاید جواب دینا میرا فرض ہے،
امریکہ والوں نے یہ کائنات ناپنی شروع کی صرف اس لیے کہ ہم اس ستارے سے کسی دوسرے ستارے میں جانے کے لیے کائناتی معلومات لیں. اس کے لیے انہوں نے روشنی کی رفتار استعمال کی. روشنی کی رفتار 3,00,000 کلومیٹر فی سیکنڈ ہے. کتنی؟ اتنی دیر میں 3,00,000 کلومیٹر فی سیکنڈ ہے یہ روشنی کی رفتار. بچے جو سکول میں سائنس پڑھتے ہیں سب نے پڑھی ہوگی. ناسا والوں نے یہ کائنات روشنی کی رفتار پہ ناپنی شروع کی. تو یہ زمین روشنی کی رفتار پر 1.1 سیکنڈ نکلی. کتنی؟ 1 سیکنڈ نکلی. اشاریہ ایک میں چھوڑو سادے لوگ کو. کتنی نکلی؟ مولویوں دے لڑائیاں رولے فتوے. زمین کتنی نکلی؟ روشنی کی رفتار پر کائنات یہ زمین 1 سیکنڈ نکلی. جس گلیکسی میں کہکشاں میں جو پہلی کہکشاں جس میں یہ زمین ہے اس کہکشاں کو ناپا گیا تو وہ 1,00,000 سال ہوگی. 10 ملین ایئر روشنی کی رفتار پر 1,00,000 سال گلیکسی ہے. پہلی 1,00,000 سال. 1,00,000 سال والی کہکشاں میں 1 سیکنڈ والی زمین 10 مولوی کی بولنا ہے. 1,00,000 سال والی گلیکسی میں کہکشاں میں 1 سیکنڈ والی زمین یہ زمین تو ہے ہی کوئی نہیں. جنتیں کیا دوستیں کیا یہ زمین تو ہے ہی نہیں. زیرو ہو گئی. اشاریہ 0,000 ہزاراں 0,00,000 ختم ہو گئی. اس کا کائناتی وجود کوئی نہیں. جس شے کا وجود ہی نہ ہوئے اسے پاری کا پوری کائنات کا خدا خطاب کیسے کر سکتا ہے؟ شے ہی نہ ہوئے. اگر شے ہی نہ ہوئے تو خدا خطاب کرے تو بندہ جھلا لگ جائے. وجود ہی نہ ہو یہ زمین زیرو ہو گئی. اگر اللہ ہے بھی تو زیرو کو خطاب کرنے کی تک نہیں بنتی. سامنے شاید کوئی نہ ہوئے زیرو ہوئے تو کوئی بولتا رہے تو لوگ کہن کے چلا ہے. اگر اللہ پہلی کہکشاں کا مالک بھی ہو تو یہ زمین زیرو ہے, اس کا وجود نہیں. دنیا میں خربوں کہکشاں ہیں. یورپ میں یہ تعلیم آنے کی دیر تھی کہ سارے چرچ نظام ہو گئے, پادری ختم ہو گیا. اب انہیں شادی کے لیے دفتر بنانے پڑے, تمام چرچ نظام ہو گئے. بڑا پیر بھائیوں سمجھایا, میں کہا چرچ لے لو, عیسائیوں نے تو لینا نہیں, جذباتی مسئلہ ہے, تسے ہی لینا ہے لے لو, کرائے تے چاڑھ لو تو آرام نال پاکستان جا کے رہو. تمام چرچ بک رہے. یہ زمین اس قابل ہی نہیں کہ اس کو خدا خطاب کرے. اہلیت نہیں رکھتی. زیرو ہو گئی. جو زمین زیرو ہو گئی وہ شرک کی ہے. کدے ساری دا بت بنا دے تو ابھی شرک نہیں ہو سکتا, یہ خود زیرو ہو گئی. یہ زمین زیرو ہو گئی. سائنس سائنس ہے. تھوڑی سی باتیں بتائیں, کتابیں میرے پاس. حدیث شریف میں آتا ہے کہ پہلا آسمان تکو آسمان پتہ لگن گے تو فرشتے کی گل چلے گی. ٹھیک کہہ رہے ہیں. 70 سال کے فاصلے میں پہلا آسمان. ایک حدیث شریف میں آتا ہے 300 سال کے فاصلے پہ پہلا آسمان ہے. ایک حدیث شریف میں آتا ہے 500 سال کے فاصلے پہ پہلا آسمان ہے. اصولاً حدیث ایک ہونی چاہیے تھی.
इल्मे नबवत की बात है। अगर रावी सही है खुद ने हदीसा नहीं बनाइया, मेरा जाती ख्याल है कि 70% खुद ही बनाइया। एक फासला होना चाहिए था, मैंने सारे फासले निकाले कि अगर कोई आदमी रोजाना आए पैदल फासला 50-60 किलोमीटर रोजाना चले तो वो साल में कितना चलेगा, 100 साल में कितना चलेगा, 1,00,000 साल में कितना चलेगा। तो मैंने आसमानों के फासले निकाले, सबसे ज्यादा 500 साल वाला ही था, तो 10 करोड़ से कुछ ऊपर निकला। कितने? 10 करोड़ किलोमीटर से 7वां आसमान पहला नहीं। ये 500 साल वाले ने 7 नाल जरब दी, कट गए 10 करोड़ बना। अकेला सूरज 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। सूरज कितना दूर है? कहते ना क्यामत वाले दिन नेजे से आ जाएगा, नेजे से कितों आना है? ये 15 करोड़ तो 50 लाख ही उरे होवे तो सारी जमीन छाई बन जानी है, कि सूरज नेड़े छाई कड़ी रहनी है। अल्लाह हिसाब कितों लाएगा? एदा ना नेड़े होना, फिर छाई को हिसाब किने लेना? मिट्टी छाई का हिसाब किने लेना? ये सूरज जरा करीब हो जाए ये पूरी दुनिया जल के खाक हो जाएगी। सूरज 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। जरा दूर होता है तो सर्दी आ जाती है, थोड़ा जमीन करीब होती है गर्मी आ जाती है। आखिरी आसमान अगर 500 साल के हिसाब से 7 आसमानों का हिसाब किया 60 किलोमीटर रोजाना की रफ्तार से तो 10 करोड़ बना। सूरज 15 करोड़ पे। अगर सूरज के रास्ते में कोई आसमान होता तो जमीन पर रोशनी ना आती, जमीन पर जिंदगी ना होती। ये जिंदगी इस रोशनी की वजह से, जिंदगी सूरज हवा और पानी की वजह से है। अगर सूरज के रास्ते में कोई आसमान होता तो जमीन पर रोशनी ना आती, यहाँ जिंदगी ना होती। मौलवियों की लड़ाई होनी कोई नहीं सी, मौलवी कोई नहीं सी होना, ना मौलवी होना था ना मौलवियों की लड़ाई होनी सी। ये तो मैंने हदीस पाक से लेकर निकाला, साइंस वाले तो खरबों का शायद गिन गए, कितनी मिलियन बिलियन ट्रिलियन क्या कशाएं गिन रहे हैं, गिन रहे हैं, गिन गिन गिन। ये तो जमीन 1 सेकंड है। ये जो मिल्की वे है रात तारों का झुरमुट नजर आता है, ये रोशनी के रफ्तार पर कई खरब साल, अरब भी नहीं खरबा साल का सफर है। खरबों का कशाएं गिन गए मगर अमरीका वालों को आसमान नहीं मिला। हूं दसो जी, साइंस तो साइंस है, आसमान होगा तो फरिश्ते लेके जाएंगे, आसमान होगा तो फरिश्ते होंगे। मौलवियों का अरश फरश भी आसमान से, ये जमीन से अल्लाह का फरश बनाया जे कि नहीं बनाया, कुर्सी पाई बिठाया, इसी तरह तौरात में आता है कि अल्लाह ने आदम को अपनी सूरत पे पैदा किया, यानी अल्लाह दी ते बाबे आदम दी सूरत ही कोई यही सी। बुखारी में नबी पाक ने फरमाया खलक अल आदम अला सूरत ही, अल्लाह ने आदम को अपनी सूरत पे पैदा किया। चलो रोड़ा मुक्का, ये बुखारी की हदीस है हुजूर से। वतुलू से तो खिसाला, बाबे का कद 60 हाथ से। वो मैं जरा रौला पाना ना सूरी अरब बाबे का पैर लगे जालिए, बाबा आदम 60 हाथ 90 फुट तो बाबा इब्राहिम तो 60 फुट का होना ही होना है ना। 7 फुट के 60 फुट आए बंदे 15 फुट का पैर चाहिए, खाने काबे 12 इंचियां लगे कोई हाल ही कोई नहीं, हाल ही कोई नहीं। अभी पिछले दिनों एक खतरनाक आवारा तौदा सियारा जमीन के करीब से गुजरा तो साइंसदान परेशान थे। वो इस मेहनत में कि जमीन से कोई चीज़ आके टकराने वाली हो तो पहले ही जाके खलाओं में उसको एटम बमों से तोड़ दे।
وہ بڑی اونچی سوچ رکھتے ہیں, ہم بڑی گھٹیا سوچ رکھتے ہیں, بانگ پہلے دینی کی نماز پہلے پڑھنی. ساڈا تو ایسے ہی رولا رہ گیا. میرے دوستو, یہ زمین اپنا کائناتی وجود نہیں رکھ سکتی. میں نہیں کہتا, کہوں گا تو تباہی مچ جائے گی. سوچو تھوڑے تو چھوڑ دیتا ہے, اگے کچھ کہنا تو شہ رہتی کوئی کوئی شہ آگے رہتی نہیں ہے. آسمان ان کو ملا گیا, زمین کا وجود نہیں. یہ مولوی کیڑی دوزخ وچ جانا چاہتے, کیڑی جنت وچ جانا چاہتے. بات سنو, جنتیں بنے گی تو اسی زمین پر, کسی سیارے پر زندگی نہیں ہے, کئی اور زندگی نہیں ہے. جنتیں بنیں گی تو اسی زمین پر, دوزخیں بنیں گی تو اسی زمین پر. پھر روڑا ہوئے گا. خدا دی جنت چھوڑو, مسلمانوں دی جنت وکری, عیسائیاں دی وکری, ہندوؤں دی وکری, سکھاں دی وکری, یہ وکری جنتاں دے. پھر روڑا تو نہیں ہو جائے گا. آسان کام نہیں. جنتیں بننا, حساب کرنا, روز کہ اللہ حساب لے گا. میں کہ نہیں رہتا, اللہ سیاح ہے. اگر اللہ حساب لوے تو 90% کو روڑا پا دینا ہے. ہمیں دنیا میں بھیجا کیوں تھا؟ پا دینا کہ نہیں پا دینا؟ 90% لوگ جلوس کٹ دینا قیامت والے دن. سانوں نے کیوں بھیجا ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو بچانا ہے. کوئی نہیں, حساب کوئی نہیں. جو میرے نبی پاک نے فرمایا, جس نے کہا اللہ ایک ہے میں اس کا بھیجا ہوا خدا کا رسول ہوں, بغیر حساب کے بخشا جائے گا, تو ایسے ہی ہے نا. یہ مذہب سارے زمین پر بنے. اس دنیا شاہدہ حساب کے نہیں رہنا ہے. یہ سورج ذرا قریب ہو جائے, یہ پوری دنیا جل کے خاک ہو جائے گی. سورج 15 کروڑ کلومیٹر دور ہے. ذرا دور ہوتا ہے تو سردی آ جاتی ہے, تھوڑا زمین قریب ہوتی ہے گرمی آ جاتی ہے. آخری آسمان اگر 500 سال کے حساب سے, 7 آسمانوں کا حساب کیا, 60 کلومیٹر روزانہ کی رفتار سے, تو 10 کروڑ روپئے. سورج 15 کروڑ روپئے. اگر سورج کے راستے میں کوئی آسمان ہوتا تو زمین پر روشنی نہ آتی, زمین پر زندگی نہ ہوتی. یہ زندگی اس روشنی کی وجہ سے, زندگی سورج ہوا اور پانی کی وجہ سے ہے. اگر سورج کے راستے میں کوئی آسمان ہوتا تو زمین پر روشنی نہ آتی, یہاں زندگی نہ ہوتی. مولویوں کی لڑائی ہونی کوئی نہیں سی, مولوی کوئی نہیں سی ہونا. نہ مولوی ہونا سی, نہ مولویوں کی لڑائی ہونی سی. یہ تو میں نے حدیث پاک سے لے کر نکالا. سائنس والے تو خربوں کا شہجائیں گن گئے. کتنی ملین بلین ٹریلین کیا کشائیں گن رہے ہیں, گن رہے ہیں, گن گن. یہ تو زمین 1 سیکنڈ ہے. یہ جو ملکی وے ہے, رات تارے آدھا جھرمڑ نظر آتا ہے, یہ روشنی کی رفتار پر کئی خرب سال, ارب بھی نہیں خرباں سالوں نے سفر. خربوں کیا کشائیں گن گئے, مگر امریکہ والوں کو آسمان نہیں ملا. ہوں دسو جی, سائنس تو سائنس ہے. آسمان ہوگا تو فرشتے لے کے جائیں گے, آسمان ہوگا تو فرشتے ہوں گے. مولویاں کا عرش فرش بھی آسمان تھے, یہ زمین تھے. اللہ کا فرش بنایا جائے کہ نہیں بنایا؟ کرسی پائی بٹھایا. اسی طرح تورات میں آتا ہے کہ اللہ نے آدم کو اپنی صورت پہ پیدا کیا, یعنی اللہ دی تے باب آدم دی صورت ایک ہی سی. بخاری میں نبی پاک نے فرمایا, خلق آدم علی صورتی, اللہ نے آدم کو اپنی صورت میں پیدا کیا. چلو روڑا مکا,
یہ بخاری کی حدیث ہے حضور سے وَتُولُو سِتُو خِسَالَ بابے دا قد ساٹھ ہاتھ سے وہ میں جڑا روڑا پانا نا سوری عربی بابے دا پیر لگیا جا لیے بابا آدم ساٹھ ہاتھ نوے فٹ تے بابا ابراہیم تے ساٹھ فٹ دا ہونا ہی ہونا ہے نا سات فٹ دے ساٹھ فٹ آلے بندے نو پندرہ فٹ دا پیر چاہی دا کھانے کابج بارہ ہی چھینڈا لگیا کوئی حال ہی کوئی نہیں حال ہی کوئی نہیں ابھی پچھلے دنوں ایک خطرناک آوارہ تودا سیارہ زمین کے قریب سے گزرا تو سائنسدان پریشان تھے وہ اس محنت میں کہ زمین سے کوئی چیز آ کے ٹکرانے والی ہو تو پہلے جا کے خلاؤں میں اس کو ایٹم بموں سے توڑ دے وہ بڑی اونچی سوچ رکھتے ہیں ہم بڑی گھٹیا سوچ رکھتے ہیں بانگ پہلے دینی کی نماز پہلے پڑھنی ساڈا تے ایتھے ہی روڑا رہ گیا میرے دوستو یہ زمین اپنا کائناتی وجود نہیں رکھ سکتی میں نہیں کہتا کہوں گا تو تباہی مات جائے سوچوں باڑے تو چھوڑ دیتا ہے اگے کچھ کہنا تو ان شہر رہتی کوئی کوئی شہر آگے رہتی نہیں ہے آسمان ان کو ملا لیا زمین کا وجود نہیں یہ مولوی کیڑی دوزخی جلے جانا چاہتے ہیں کیڑی جنتیں جلے جانا چاہتے ہیں بات سنو جنتیں بنیں گی تو اسی زمین پر کسی سیارے پر زندگی نہیں ہے کئی اور زندگی نہیں ہے جنتیں بنیں گی تو اسی زمین پر دوزخیں بنیں گی تو اسی زمین پر پھر روڑا ہوئے گا خدا دی جنت چھوڑو مسلمانہ دی جنت بکری عیسائیہ دی بکری ہندوہ دی بکری سکھا دی بکری یہ بکری ہیں جنتاں دے پھر روڑا تو نہیں ہو جائے گا آسان کام نہیں جنتیں بننا حساب کرنا روز کہتے ہیں اللہ حساب لے گا میں کہا نہیں رہندہ اللہ سے آنا ہے اگر اللہ حساب لوے تو 90% لوگوں روڑا پا دینا ہے ہمیں دنیا میں بھیجا کیوں تھا پا دینا کی نہیں پا دینا 90% لوگوں جلوس کٹ دینا قیامت والے دن انسان نے کیوں بھیجا ہے اللہ تعالیٰ اپنے آپ نے بچانا ہے کوئی نہیں حساب کوئی نہیں جو میرے نبی پاک نے فرمایا جس نے کہا اللہ ایک ہے میں اس کا بھیجا ہوا خدا کا رسول ہوں بغیر حساب کے بخشا جائے گا تو ایسے ہی ہے نا یہ مذہب سارے زمین پر بنے اس دنیا کی سب سے بڑی سچائی جس پہ ہم بیٹھے ہیں زمین ہے اور زمین کی سب سے بڑی سچائی انسان ہے مذہبوں نے زمین پہ جنم لیا کہ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں آسمانوں پہ نہیں جنم لیا مذہبوں نے زمین پہ جنم لیا کوئی شخص آپ جانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کا دین اللہ نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کا مگر کوئی آدمی اس کو اللہ کا دین نہیں کہتا اسلام کو بھی اللہ کا دین کہنا مشکل ہے کہتا ہے یہ موسوی شریعت ہے یہ عیسوی شریعت ہے یہ محمدی شریعت ہے یہ سارا انبیاء کا حوالہ ہے آج ولیوں کی کہانی ہوتی ہے یہ بے فکر ہو آنکھ بدل ہو زمین ہے ہی کوئی نہیں اللہ تعالیٰ نے دے دیا ایک ذرا بخشن ہے ادھا بھی کروڑ میں ایسا ہے شہ ہی کوئی نہیں مولوی سے ڈراوے جنہی آنا قبر موت جڑا ڈرانے نہیں ترہ چار چیزن ملک الموت ایک رکھے ہیں ایک قبر رکھی ملک الموت نے کتھو ہونے آسمان ہی کوئی نہیں سنو کسی مومن مسلمان کلمہ گو کی روح قبض کرنے کے لیے ملک الموت نہیں آئے گا مومن کی روح قبض کرنے کے لیے جنت کے فرشتے آیا کرتے ہیں یہ قرآن کی گواہی ہے آتے ہیں اور آ کر گواہی دیتے ہیں باب شروع بالجنت اللتی کنتم توعدون جاؤ میرے بندے کو جنت کا وعدہ دے کے آؤ
پہلے جنت کا وعدہ دیا جاتا ہے. میرے نبی پاک نے فرمایا کسی مومن مسلمان کو موت آئی نہیں سکتی جب تک جنت میں اس کا ٹھکانا اسے پہلے نہ دکھا دیا جائے. یہ قبروں سے ڈراتے ہیں, موت سے ڈراتے ہیں, ملک الموت سے ڈراتے ہیں. ملک الموت والا کام تو ویسے ہی مشکل ہے, آسمان ہویا تے آنا ہے. سنو دوستو, کہندے جی قبر بندے نو ایں ہی دبائے گی. کسی قبر نو ویکھیا نہیں کہ پریس کر دی ہوئی ہوئے مولویاں دے گھنڑ چلی. یہ ساری قبریں جو میرے نبی پاک کے غلاموں کی ہیں, یہ کروڑوں قبریں جنتوں کے باغ ہیں. یہ ساری قبریں میرے نبی کریم کی, آپ کے آبا و اجداد کی جتنی قبریں ہیں, میرے نبی کریم سے پیار کرنے والوں کی قبریں, یہ ساری جنتوں کے باغ ہیں. اگلی جنت کا پتہ نہیں, اتنے تک پتہ ہے یہ جنت. دیکھیں جنتیں دنیا پہ زمین پہ بنی ہیں. ایک جنت ہے اسے جنت معلیٰ کہتے ہیں. مکے میں میرے نبی کریم کے باپ دادا دفن ہیں اسے جنت معلیٰ کہتے ہیں. جہاں میرے نبی کی آل پاک صحابہ امہات المومنین دفن ہیں اسے جنت البقیع کہتے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں؟ سارے نو مرن تو بعد جنت ملے گی, پر میرے نبی پاک دے غلاماں نو زندہ رہ کے بھی جنت ملتی, کیونکہ مدینے میں زندہ لوگوں کی جنت بھی ہے. اسے ریاض الجنہ کہتے ہیں. زندہ آدمی جنت میں جاتا ہے اور زندہ آدمی جنت سے باہر آ جاتا ہے اور جنتی ہو کے آ جاتا ہے. ایک جنت مدینے میں ہے جو زندہ لوگوں کو بھی ہے, جسے ریاض الجنہ کہتے ہیں. جنتیں بنیں گی تو اسی زمین پر. آج انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, ذرا فرشتیاں کوئی دیوار بنائی, چار اٹھاں بھی لائیاں, انٹرنیٹ سے رڑا پہ جانا کہ نہیں. آج جی کرن لگے جی کچھ فرشتے. آج دنیا کا کوئی گوشہ انسان کی, اس زمین کا کوئی گوشہ انسان کی پہنچ سے باہر نہیں ہے. ساری زمین کا سروے ہو گیا, نہیں لبے دے یہ جوج بجوج نہیں لبے. ہن کہندے روس والے, کدے کہندے چین والے, مولوی نا ہیں, نہیں لبے. انہاں آنا کتھوں, لبے ہی نہیں. قرآن میں بھی ذکر ہے, حدیث میں بھی ذکر ہے, مگر یہ جوج بجوج نہیں ملے. اسی ڈردے رہنے ہیں, کہتے ہیں جو پیر جی قرآن نہیں مانتا. ہم قرآن مانتے ہیں مگر جو کافر بکتے ہیں تو ان دس دا پیار منن دی بھی ساری میں کیا کیا مانوں. قرآن نے فرمایا سات آسمان بنائے گی, خلق سبا سماوات انتبا کا ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت حل ترا من فطور. میں نے سات آسمان بنائے, ویکھ میرا آسمان ڈنگا تھا نہیں, وہ آسمان کو نیڑے نظر, انسانی نظر تو 10 کلومیٹر تک جاتی ہے, 20 کلومیٹر تک جاتی, انسانی نظر سے آسمان تو نہیں دیکھا جا سکتا. یہ ہر طرح من فضور قرآن, ویکھ میرے نظر آسمانی کو ڈنگ شنگ تو نہیں. انسانی نظر 10-20-30 کلومیٹر تک چلی جائے گی, 50-100 تک چلی جائے گی. کم سے کم جو فاصلہ ہے پہلے آسمان کا, وہ 12 یہ چھوٹا فاصلہ جو میں نے مینا تھا, وہ بھی 12-14 لاکھ کلومیٹر دور ہے اگر ہو تو. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ, میں نے زمین دنیا کو ستاروں سے سجائی. یہ ستارے آگ کے گولے, یہ بہت بڑا ایک ایک سورج جتنی آگ رکھتا. سورج بجھے گا دوسرے ستارے ختم نہیں ہوں گے, یہ سائنس کہتی ہے. انسانوں کو یہاں سے لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. میرے بھائی جب یہ زمین وجود ہی نہیں رکھتی,
یہ روشنی کی رفتار پر ایک سیکنڈ ہے پہلی کہکشاں روشنی کی رفتار پر ایک لاکھ سال ہے ایک لاکھ سال علی کہکشاں ایک سیکنڈ علی زمین یہ زیرو ہو گئی جو زمین پہلی کہکشاں میں ختم ہو گئی وہ اللہ کی کھربوں کہکشاں میں کہاں ہوگا وہ خدا کی ملائی عربوں کھربوں کہکشاں میں کہاں ہوگی ڈرار رہا تو اڈسا کر دیتا ہے ڈراندے بہت ہیں اینجری موت ہیں میرے محترم دوستو ہم لوگوں نے دیکھیں یورپ والے پڑھے لکھے تھے انہوں کے چرچ بک گئے ایسا پھر بھی کوشش کی تھی انہوں نے مسیطہ بچیاں رہے پھر بھی کوشش ہے کہ مولویوں نے مسیطہ بچیاں رہے علم کو یہاں جائے لوگ کم آتا ہے لیکن آتے آئے گا تو ضرور نہ کوکا کولا آیا پیپسی آئی برگر آیا اور کی بلاؤں نے پیزا آیا ان علم بھی آن لگا سائنس کا علم ان کا میڈیکل سائنس کا علم ان کا ہوائی جہازوں کا علم ان کا بحری جہازوں کا علم ان کا وہ سارے اگلا بھی آ رہا ہے نا کہ کائنات ناپی تو کیا ہوا یہاں لڑائی ہوتی ہے جی یہ انسان کہانی ہے میرے نبی کریم سے 500 سال پہلے کتنے کتنے میرے نبی کے آباء و اجداد نے عرب کی سرزمین پر پہلی نماز پڑھی اور اس نماز کا نام تھا جمعہ نماز نبی پاک سے 500 سال پہلے حضور کے آباء و اجداد نے اس زمین پر جو نماز پڑھی اس کا نام تھا جمعہ کی نماز اس دن کو یوم الجمعہ کہتے ہیں اکٹھا ہونے کا دن دو خطبے دو رکعت یہ حضور نماز میرے نبی کریم کے آباء و اجداد کی بنائی ہوئی چیز مولوی کے اندر اللہ کوٹنا بڑا ہے تو نماز نہیں پر نماز اللہ دی ہے ہی نہیں یہ تھا بھلا ہوئے دی تعریف کرتے رہنے کچھ دے یا نہ دے زندگیاں گزر گئیں یا کا نابود ہو یا کا نسلین کہتے کہتے ہمیں نہیں ملتا ہے نماز پڑھنے والے اماموں کو ہی کچھ مل جاتا ہے بھیج دیں اللہ جا فرشتے ڈالر دیا جگت پر دے امام نو 5-10 ڈالر ہی دیا روزہ نہیں رکھ دے میں کہا مولویاں دے سارے ڈراویاں دے باوجود اللہ پنجاب روزہ نہیں رکھتا ایک اور کام کرو مولوی نے میں کہا اپنے اللہ نو کہو روزے داران دازہ ڈالر دے دے فرشتہ آگی ایک دن روڑا پوے فیصلہ باز ڈالر بندے گئے اگلے دن کو کھوجے مار ہوئے گا خوف سے چیزیں نہیں قابو پایا جا سکتا ادھی دنیا روزے دار نہیں ہوتی جی ہاں جی اتی سی طرح انہاں تھوڑے کو لینا ہے تو انہوں کہنا ہے خدا کو مگو مولویاں تھوڑے کو لینا ہے تو انہوں کہنا ہے خدا کو مگو یہ گھر میں سمجھائی ہے میں خلاف نہیں ان کی محنت ہے لیکن ان کا علم اسی حد تک تھا اس سے آگے نہ جا سکے لڑائیاں ہوتی رہی نماز میرے نبی کریم کے آباء و اجداد کی نشانی جمعہ میرے نبی کریم کے آباء و اجداد کی نشانی ہے میرے نبی کے باپ دادا نبی تو نہیں تھے سنو جگت پر والو اللہ دے کسے نبی نے میرے نبی تو علاوہ ایک نماز نہیں پڑھی بھامے بابا ابراہیم ہو گئے انہا صلاتی ونوسو کی وما یا وما ماتی اللہ رب العالمین یہاں صلات سے میرا دعا ہے بابا ابراہیم نماز پڑھتا تو تا پتر نہ پڑھتا پوترہ نہ پڑھتا دو طرح اللہ کے کسی نبی نے ایک نماز نہیں پڑھی نماز پڑھی تو میرے نبی کے آباء و اجداد نے شروع کیا ہے اللہ
نہ موسوی شریعت میں نماز ہے نہ عیسوی شریعت میں نماز ہے. دیکھیں قرآن کی گواہی دی. کوتبہ علیکم الصیام کما کوتبہ علی الذین من قبلکم, میں نے تم پر روزے فرض کیے جیسے پہلی قوموں پر کیے تھے. کدھر ہے قرآن نے کہ میں نے تم پر نماز فرض کی جیسے پہلی قوموں پہ کی تھی, میں نے تم پہ حج فرض کیا جیسے پہلی قوموں پہ؟ نہیں, نہ نماز اللہ نے فرض کی پچھلی قوموں پہ, سارے ویلے سر. ہمیں بھی خدا نماز خدا نے سانو میں نہیں سلانی, یہ نماز نبی پاک کے آبا و اجداد کے صدقے سے ہمیں ملی ہے. تو نماز جگت پر پڑھ رہے ہیں, ثواب میرے نبی پاک کے آبا و اجداد کو کرو یا صرف جگت پر ثواب جا رہا ہوگا؟ دنیا میں 150 کروڑ مسلمان ہیں, 150 کروڑ میں سے 50 کروڑ بھی نماز بڑے ثواب میرے نبی کریم کی آبا و اجداد کو جائے گا. پیر کرم شاہ صاحب نے اپنی تفسیر میں اس کی بڑی بڑی تفسیر دی ہے, تفسیر مدنی میں بھی ہے کہ 400 سال پہلے جمعہ پڑھا گیا. دیکھو نا کسی کی نقل نہیں ہے, پچھلے نبی نماز ہی نہیں تھی پڑھتے, نقل کتنی ہونی. نماز عربوں نے خود بنائی, خدا کا حکم نہیں تھا, کوئی نبی ان پہ نہیں آیا, اللہ کا حکم نہیں آیا, نمازیں پڑھ رہے تھے. سانو تو حکم لگے ہے پڑھو, یہ پھر پڑھنا نہیں مرضی. جن پر حکم نہیں تھا انہوں نے خود نماز بنائی, خود پڑھی. میرے نبی کی آمد کے وقت, میرے آقا کے میلاد پاک کے وقت مکے والے 2 نمازیں پڑھتے تھے, مدینے والے 3 نمازیں پڑھتے تھے. نماز اسلام سے پہلے کی چیز ہے, حج اسلام سے پہلے کی چیز ہے, عمرہ اسلام سے پہلے کی چیز ہے, اعتکاف عرب بڑا سخت اعتکاف بیٹھتے تھے پہاڑوں میں صحراؤں میں جا کر تنہا, ایک بندہ اللہ کی یاد کے لیے بیٹھتا تھا. سایہ تو وہاں تھا نہیں, ماچس نہیں تھی, تیلی نہیں تھی, لائٹ نہیں تھی. اس دن پہاڑوں اور صحراؤں میں تپتی دھوپوں میں بیٹھ کر خدا کو یاد کرنا آسان کام نہیں ہے. دور صحراؤں میں پہاڑوں میں آج کسی فیضرآباد کے پنڈ کے بندے رات کو بھیج دیے, صرف 2-4 میل دوری پہ جا ایک رات اعتکاف کرو, سویرے ادھے مڑن گے, باقی گردے ویچن والے رہ جائیں, اغوا کر رہے. پورا مکہ خالی ہو جاتا تھا مگر مکے میں ڈاکہ نہیں پڑا, مکے میں چوری نہیں ہوئی. یہ عربوں کا مذہب تھا, حضور کے باپ دادے کا مذہب تھا, تو حضور غار حرا میں اعتکاف کرنے جایا کرتے تھے نا, یہ پہلے سے موجود تھا, نماز موجود تھی. میرا آقا عربوں کے اپنے آبا و اجداد کے مذہب کے حوالے سے آپ پورا مہینہ اعتکاف کرنے کے لیے غار حرا میں جاتے تھے. میں نے یہ پڑھا ہے کہ حضور کے والد بھی یہیں اسی غار میں جاتے تھے, حضور کے دادا محترم بھی اسی غار میں جا کر خاندانی چیز اپنے اپنے ٹھکانے بنائے تھے. غار حرا میں میرے نبی پاک نے سجدے کیے, غار حرا میں میرے نبی پاک کے باپ نے سجدے کیے, میرے باپ آقا کے دادے نے سجدے کیے. خدا کا وہ سجدے اتنے پسند آئے کہ قرآن غار حرا میں اتر گیا. کعبے میں نہیں اترا مولویوں, توجہ دینا, قرآن کعبے میں نہیں اترا, غار حرا میں اترا ہے. کعبہ نمازیں دنیا پڑتی تھی, کعبے طواف ہوتا تھا, حج ہوتا تھا, حضور سے پہلے بھی ہوتا تھا. حضور نے خود اسلام آنے سے پہلے کئی حج کیے ہوئے ہیں, 500 سال پہلے سے حج ہو رہا ہے, نمازیں ہو رہی ہیں, خانہ کعبے میں حج ہو رہا ہے. آپ قرآن خانہ کعبے میں اترتا نہیں, قرآن جہاں سب سجدے کرتے ہیں وہ اور بات ہے, جہاں میرے مصطفیٰ کے باپ دادے نے سجدے کیے وہ اور بات ہے. گل پلے پہ گئی, یہ ساری چیزاں بندیاں دیا بنا
جو چیزیں میرے نبی پاک سے پہلے بنی وہ انسانوں کی بنائی نہیں کس کی روز روز میں پڑھے دنیا کسی پڑھنا بادش پڑھنا کچھ سمجھا ہاں یہ سب چیزیں انسانوں کی بنائی نہیں میرے آقا کے آنے کے بعد زکاة لگی اس میں بحث نہیں کرتا پر مجد زکاة نہیں لگی یہ اللہ نے مجد ہی پتہ نہ ہو گئے بنی اسرائیل کے موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام عرب ملکوں میں جتنے نبی آئے ان کی شریعت میں بھینس پر زکاة نہیں تھی ادھر بھینس کوئی نہیں تھی مجد ہے نہیں تھی اور میں اگلی گل کی سمجھا ہاں تو انہوں نے سمجھایا مات کوئی موروی کٹا کھول کے لے جائے زکاة جی کچھ نہ آسے دینا سارے آسے مدرسنہ تھا ضروری ہے انکہ اپنے کٹے ہم بجائیں دی فاظت کرو اسے زکاة کوئی نہیں اسلام آیا اذان بنی پہلی نماز میں آئے پہلے بھی کوئی اذان ہوتی ہوگی حضور کی آبا و اجداد کی نماز ہی کسی طریقے سے ہی لوگوں کو بلاتے ہوں گے اذان بنی پچھلی نماز میں درود شریف نہیں ہوگا میرے نبی کے آبا و اجداد کی نماز میں درود شریف نہیں ہوگا درود شریف مدینے میں مکہ میں 13 سال کوئی درود شریف نہیں یہ مدینے ہی میں آ کر سب کچھ ہوگا نماز میں درود شریف شامل ہو گیا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد یہ مہینہ آل محمد کا تھوڑی سی میرا چاند ہے میرا شہزادہ ہے نماز میں تبدیلی مدینے میں آ کر ہوئی سورہ فاتحہ نازل ہوئی اذان شروع ہوئی صحابی نے خواب دیکھا اللہ کے رسول کو کہا کہ میں اس طرح اذان دے رہا ہوں حضور نے فرمایا بلال کو سکھا دو اذان صحابی نے بنائی درود میرے نبی پاک نے سکھایا اذان اور درود میں اتنا ہی فرق ہے جتنا امتی اور نبی کا فرق ہے اذان کا درجہ درود کا درجہ اذان سے اتنا بلند ہے جتنا امتی سے نبی کا درجہ بلند ہے اذان بنائی وہ بھی بندے نے بنائی درود بنایا وہ اللہ کے ایک نیک بندے نے خدا کے برگزر کہانی انسان کہانی ہے حضور میں انسانیت انسان تو تھے میرا آقا نوری انسان تھا کیا تھا کیا تھا یہ لباس بشر پہن کے آئے کافراں گھیرے ہیں چاروں طرف دیکھیں آج راتی گھیر کے اللہ کے رسول کو مار دیں اللہ کا رسول اٹھیا نکل گیا وہاں روڑے تھے بجری تھی پتھر تھے چپس تھوڑی تھی گڑ گڑ ہونی تھی آواز آنی تھی کیوں جی میں ٹھیک ہے آواز آنی تھی کافروں کو بچ کے جائے کس طرح سکتا ہے نہیں میرا نبی جب چاہے نور ہے جب چاہے بشر ہے اپنے گھر سے نکلا تو نور تھا غار ثور میں پہنچا تو بشر بن گیا اس کی اپنی مرضی کی بات ہے وہ تو نور بھی ہے وہ بشر بھی ہے وہ جب جائے نور بن جائے جب جائے بشر بن میرے دوستو میرا نبی پاک لباس بشریت پہن کے آیا ایک بشر نے آپ کو کلمہ سکھایا ایک بشر نے آپ کو درود سکھایا گل سمجھائی گی ایک بشر پہ قرآن اترا ہم نے تو خدا کو دیکھا ہی میرے نبی پاک فرمایا خدا ایک ایسا مان لیا میں نے ویلے نے ناس کیا دے ساری عمری آگر نابدی آگر نسین کرتے کرتے بندہ ناس بھی سکتا ہے کہ شاہ کو نہیں لبی شاہ کوئی نہیں لبی ناس بھی سکتا تھی سنی اس تو نہیں نسا کہ میرے رسول پاک نے فرمایا تھا خدا ہے ساری چیزیں انسانوں کی بنائی نہیں جو حضور سے پہلے بنی اسلام آنے سے پہلے عربوں کے پاس نماز تھی روزہ تھا جمعہ تھا حج تھا عمرہ تھا اعتکاف تھا نکاح طلاق یہ اسلام سے پہلے عربوں میں موجود تھی 25 سال کی عمر میں میرے نبی پاک کا نکاح ہوا حضرت ابو طالب نے نکاح پڑھایا
روز روڑا پاندن کہندے نہیں کہندے بخاری شریف چاہے ابو طالب دے گٹیاں نو آگ لگے گی میں کہو ابو طالب دے گٹیاں نو آگ کس طرح لگ سکتی کس طرح لگ سکتی ابو طالب مسلمان نہ ہوتا کافر ہوتا ابو طالب نے میرے نبی کو پالا ہے تو کیا کافر کا رزق حرام اور پلید ہوتا ہے تو کیا اللہ نے اپنے رسول کو پلید رزق پہ پالا ہے حرام رزق پہ پالا ہے ابو طالب جتنا ولی کو وہ ولیوں کی اولاد تھا وہ خود ولی تھا اور ولیوں کی اولاد تھا وہ بندیاں ایک شے بنائی اسی تو اگے پیچھے کر لئی جائے تو روڑا ہے دیکھو ٹائم بڑا تھوڑا ہے مسلمان اچ کمال ہے بھی غور نہیں کرتا میں روڑا پانا غور کرو بانگ اللہ نے نازل تو نہیں کی بندیاں ہی بنائی تھی درود شریف کا اللہ نے پڑھنے کا حکم دیا خدا نے درود شریف نازل نہیں کیا درود شریف زمین پہ بنا ہے سارے مذہبوں نے زمین پر جنم دیا اب میرے آقا کے میلاد کا مہینہ آ رہا ہے شکر الحمدللہ اب تو دبئی میں بھی میلاد ہونا شروع ہو گیا ابو ظہبی میں بھی میلاد ہونا شروع ہو گیا بچے رہتے ہیں پوچھ لو وہ باقاعدہ قربانیاں بھی دیتے ہیں عرب میلاد کے دن ڈھیروں ہزاروں قربانیاں کرتے ہیں بس وہ دعوت ہوں صرف سعودی والے انہوں نے نام لینا فضول ہے آہستہ آہستہ سب کو سمجھانے لگی ہے تو یہ کوئی جھگڑی کی بات تو نہیں دیکھیں ایک سب سے بڑا مسئلہ تھا حضور کے بعد صحابہ نے سیدنا ابو بکر صدیق کو خلیفہ چن لیا کیوں بھائی اسی طرح کیوں اسی طرح صحابہ نے کیڑے قانون دے تحت چنے کیا قرآن میں کہیں لکھا ہوا ہے کہ حضور کے صحابہ حضور کا خلیفہ چن لیں کیا حدیث میں نبی پاک فرمایا کہ میرے بعد تم خلیفہ چن لینا کہو کوئی نہ اجازت ہی کوئی نہیں قانون ہی کوئی نہیں تھا جب قانون نہ ہو تو فتنے اٹھتے ہیں آج ہم کدی خلافت کا دی خلافت آج اسلام آباد پنگڑا بندے بہ کے خلافت قائم کر کون مانے گا خلیفہ بن سعدہ میں پنجاب بندے اکٹھے ہو کیسا ہے انہوں نے کہا خلیفہ بن گیا کدی مدینے کے علاوہ باہر کسی انہوں نے پوچھا ہی نہیں اتنی بڑی سلطنت تھی خلیفہ چن لیا قانون ابو بکر صدیق نے اپنی زندگی میں عمر فاروق کو خلیفہ بنا دیا یہ جانشین ہوئے گا میرا میری زندگی میں بیعت کرو صدیق اکبر نے اپنی زندگی میں عمر فاروق کے لیے بیعت کی کچھ لوگوں نے کہا بھی کہ ابو بکر صدیق سے کہ آپ اپنا جانشین بنا رہے ہیں حضور نے جانشین نہیں بنایا اور حضور نے جانشین لگے تھے کہ یہ روڑا بڑا پایا جائے کوئی کتابوں میں کہتے ہیں حضرت ابو بکر نے کہا کہ میں خدا کو قیامت کے دن جواب دوں گا کہ میں اپنے ایک بہترین آدمی کو میں اپنا نائب بنا کر آیا ہوں خلیفہ بنا کر آیا ہوں اگر ابو بکر صدیق اپنے علم سے یہ جان سکتا ہے کہ بہترین آدمی کون ہے تو کیا اس کا علم نبی پاک سے زیادہ تھا نبی پاک کیوں نہیں جان سکتے تھے وہ کس کو خلیفہ بنا کے جاتا میں نے کہا کبھی سنی نے سوچا ہی نہیں سنی تھا میں نہیں سن ہو جانا دیکھیں نا میرے نبی جتا علم کس کا میرے نبی پاک علم جیسا کس کا ہے کمال ہے وہ شہاب نامہ ایک کتاب ہے بہت بڑا ایک لکھاری تھا بڑا عالم تھا بڑا لرنڈ سکالر ہے ایوب کے زمانے کا یا خانہ تختہ الٹا وہ انگلینڈ سے لکھے اس زمانے رشوت لی تھی افسران کو بھی پیسہ کو نہیں ان سے جا کے مزدوری کرن کی کرن بڑی جان نہ وہ دعائیں کرتا رہا بڑی مشہور کتاب ہے چھوٹی جی ایک بات کرتا ہوں کہتا ہے کوئی دعا قبول نہیں ہوئی نہیں ہوئی کہتا میں نے سنا صحابہ نبی پاک سے کوئی مشکل کام کرانا ہوتا تو خاتون جنت کے دروازے پہ جایا کرتے تھے
بی جی میں قرض لے کے آیا رسول پاک سے فرما دے جی بی جی کہہ دیتی میں کہہ دوں گی تو وہ مڑ کے پوچھتے ہی نہیں جنہوں پتہ کام ہو گیا کام ہو گیا کہتا جی میں نے بھی ایک رات خاتون جنت کو وسیلہ بنایا رویا نبی پاک کے حوالے سے وسیلہ بنایا رویا بیوی جی میں پردیس میں بیٹھا ہوں باعزت آدمی ہوں بھیک نہیں مانگ سکتا دوسرے ملک آئے ہوں ملک میں تختہ الٹ گیا زاروں قطار رو کے دعا کی سو گیا صبح گھنٹی آئی انگلینڈ میں تھا قدرت اللہ شاہب کہتا میں انگلینڈ میں ہی تھا دعا انگلینڈ میں کی صبح فون آئی جرمنی سے اس کے ایک کزن کی اس کی بیوی نو مسلم تھی اس نے کہا سن بھابی دا فون سن میں نے کہا بھابی دا فون سنا انہوں نے کہا خاتون جنت میری خواب میں آئی تھی اور انہوں نے کہا جاؤ قدرت اللہ شاہب کو کہہ دو تیرا کیس منظور کرا دیا ہے منظور ہو گیا تیرا کیس تجھے نبی دیا تو ہی دور نہ سے لیا کام ہو گیا اب میرے نبی کی بیٹی کہہ رہا دیکھو قدرت اللہ شاہب انگلینڈ میں دعا کرتا اس کو کیسے پتا ہے اس کا کزن جرمنی میں رہتا ہے اس کزن کی بیوی نو مسلم ہے خاتون جنت کسی مسلمان کی مرد کی خواب میں نہیں آ سکتی سنو میرے نبی تو نبی کی بیٹی کو بھی دنیا کے ایک ایک انسان کا پتہ ہے پتہ نہ ہوتا تو آخر اس میرے قدرت اللہ شہاب کے کزن کی بیوی کے خواب میں خاتون جنت کیسے آ کے اطلاع دیتی یہ علم کی بات ہے پوری دنیا ان کی آنکھوں کے سامنے ہے اللہ تعالیٰ ہاں لڑائی بانگ پہلے اللہ بانگ بھی بندیاں بنائی نماز بھی انسانوں نے بنائی درود بھی میرے نبی پاک بھارا لباسے کو شریعت میں تھے انسان نے بنایا جمعے بھی انسانوں نے بنائی میرے نبی پاک سے پہلے عربوں پہ وہی تو نہیں آئی جب وہ کعبہ بنایا انہوں نے حج کیا شروع کیا تو وہی نہیں آئی نماز پڑھی وہی نہیں آئی انہوں نے خود اللہ کا حکم نہیں تھا انہوں نے نمازیں شروع کر دی حج شروع کر دیا اعتکاف شروع کر لیا روزے شروع کر لیا آج ولی اس کو کہتے ہیں جو اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے راستے پہ چلے دل و جان سے اسے ولی کہتے ہیں کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں بنی اسرائیل کے ولی جس شخص کے سر پر تیل مل دیتے تھے وہ نبی ہو جاتا تھا اسے تو اپنی ساری کہانی نہیں پڑی نبی گھر ولی تھے نبی میرے آقا کے آباؤ اجداد وہ ولی ہیں کہ دنیا خدا کا کہنا مان کر ولی ہوئی مگر یہ وہ ولی ہیں جن کی ایک ایک بات خدا مان رہا تھا جب مصطفیٰ تیرے باپ نے نماز پڑھی دنیا نماز پڑھے گی تیرے باپ زادے نے حج کیا دنیا حج کرے گی تیرے ماں باپ نے اعتکاف کیا دنیا اعتکاف کرے گی سلات بھی میرے نبی پاک کے لیے درود بھی میرے نبی پاک کے لیے سلات بھی میرے درود پاک کے لیے ہن واقعہ دسا ہے کہ درود پا حضور تے حضور ان حضور دی بیٹی کول کوئی بندہ فریاد کر بیٹھا زکار بھی کی بیٹی سے فریاد کر بیٹھا فرمایا اطلاع دیتی تیرا کم ہو گیا راتوں رات ہی سارے کم ہو گیا درود ان پر سلام ان پر میرے آقا پر بھی میرے آقا کے آبا و اجداد وہ جمعہ نہ پڑھتے تو ہم نے کب جمعہ پڑھ لیا پچھلے کسی نبی نے کوئی نماز نہیں پڑھی جمعہ کی تو پڑھنا جمعہ اسلام میں ولیوں کی یادگار ہے میرے آقا پہ آبا و اجداد ولی تھی ایک منٹ ایک جیب کر دیں جی میں ولی کو نہیں مانتا بے شرم انسان ولیوں کو نہیں مانتا جمعہ کیوں پڑھنے آتا ولیوں کو نہیں مانتا نماز کیوں پڑھتا نماز اللہ نے تھوڑی بنائی سنو کتابیں کھولو میرے نبی پاک نے فرمایا اللہ نے نماز فرض کی ہے
صحابہ نے یہ نہیں پوچھا نماز کیا شرط ہے، پڑھنی کیسے ہے، ان کے یا رسول اللہ بتائیں کتنی پڑھنی ہے، یہ نہیں بات نماز کیا چیز ہے، یہ پوچھا کتنی پڑھنی ہے، بتاؤ اتنی پڑھیں گے۔ نمازیں میرے آقا کے آبا و اجداد 500 سال سے نماز پڑھتے ہیں، ان ولیوں کی نماز ولیوں کی عطا ہے، روزہ ولیوں کی عطا ہے، حج ولیوں کی عطا ہے، اعتکاف ولیوں کی عطا ہے۔ یہ پوری آبادی سن رہی، یہ سی ڈی بن رہی، مولویوں کو جائے گی، لفظ اللہ بھی حضور کے آبا و اجداد نے بنایا، لفظ اللہ تکو نا، حج کرنا ہے تو اللہ کی ضرورت ہے، نماز پڑھنی تھی تو اللہ کی ضرورت تھی، کعبے کی ضرورت تھی۔ قادری صاحب سے کسی نے پوچھا قبلہ اول کس نے بنایا، کہتے ہیں منو نہیں پتا، حالانکہ ان کو پتا ہے، مولویوں نے جبرن جھوٹ بولنا پڑتا ہے، قبلہ اول میرے نبی پاک کے باپ دادے کا قبلہ ہے، قبلہ اسی قوم کو چاہیے جو نماز پڑھتی ہے، یہ نشانی ہے کہ میرے حضور کے آبا و اجداد نماز پڑھتے تھے، قبلہ اول اسی لیے قبلہ اول کہلائے۔ میں ولیوں نے نہیں مندا، دیکھو حج تے ڈبل رولا ہے، وہ کہندے نے ولی دوڑی سی تے دوڑو، کہندے جی میں تے نہیں دوڑدا، میں ولیوں نے نہیں مندا، میں تے نہیں دوڑنا، صفا مروا نہیں کرنی، میں ولیوں نے نہیں مندا، میں حج نو نہیں مندا، حج ولیوں کا بنایا، نماز ولیوں کی بنائی، جمعہ ولیوں کا بنایا، یہ سارا دین، اس میں بہت تھوڑا ایسا اللہ کا، سارے کا سارا دین میرے نبی کریم کے آبا و اجداد کا بنایا ہوا، یہ انسان کہانی۔ ظاہر عرب نماز پڑھتے ہوں گے تو وضو بھی کرتے ہوں گے، اسلام سے پہلے والے عرب اپنے مردوں کو غسل دیتے تھے، کفن دیتے تھے، جنازہ پڑھتے تھے، ہر شے سے بات۔ حضور کے دادے نے، دادا جان نے، بڑے دلیر لوگ، ان کی عظمتوں کی کہانی، ان کی پشتوں میں خدا کا نور رہا، نبی کا نور رہا، کتابوں میں آتا دادا پر دادا، جتنی نسل پاک تھی کوئی شخص ان کو نظر بھر کے دیکھ نہیں سکتا تھا، ان کے رنگ اتنے چہرے چمکتے تھے۔ دادا محترم نے اپنی بیٹیوں کو بلایا، اسلام میں کوئی رونوں کے میرے نبی دے باپ نو بھی دھیان سی گئی ہیں، لیکن مرن ویلے پتراں نو بھی بلا سکتا سی، میرے نبی کے باپ نے بھی بیٹیوں سے پیار کیا، میرے نبی پاک نے بھی بیٹی سے پیار کیا، اور ایسا پیار کیا جو دنیا میں ایک نقش نقش۔ حضور کے بابے نے، دادے نے بیٹیوں کو بلایا اور کہا بیٹیوں تمہارا باپ دنیا سے جا رہا ہے، مجھے بتاؤ تو صحیح مجھے کیسے یاد کرو گی؟ عرب قدرتی شاعر تھے، ایک بیٹی نے شاعری کی تھی، دی نہیں کی تھی، تھی نہیں، اتنا نہیں، ایک بیٹی کہنے لگی ابا جان ذرا توجہ، اب اسلام نہیں آیا تھا ابھی، میرے وہ دادا محترم وہ کہتی ابا جان، لیکن بیٹی ہم آپ کو اس قبر کے حوالے کر کے آئیں گے جس قبر پر خدا کی رحمتیں دریاؤں اور سیلابوں کی طرح قیامت تک آتی رہیں گی، قیامت تک آتی رہیں گی۔ میرے آقا کے اسلام آنے سے پہلے عربوں کو قیامت کا بھی پتا تھا، اللہ کی رحمتیں دریاؤں اور سیلابوں کی طرح اس قبر اثر پہ آتی رہیں گی، یقیناً آتی رہیں گی۔ یہ بہت بڑے ولی تھے جن کی ایک ایک ادا کو خدا نے قبول کر کے مذہب کا حصہ بنایا، ان لوگوں کی ولایت کا عالم کیا، بڑے پاکیزہ بڑے عظیم لوگ تھے۔ اسلام تو ولیوں کا دین ہے، دیکھیں بس چھٹی کرتے ہیں، دو چیزیں میں نے سمجھائیں کہ اسلام میں قانون جانشین ہی نہیں تھا، بغیر قانون کے خلیفہ چنا گیا، لوگاں چن لے، قانون ہے ہی نہیں، اجتہاد کیا صحابہ، تو اگر صحابہ اجتہاد کر سکتے ہیں تو باقی لوگوں کی تکلیف ہے۔ پہلے دن حضور کے دفن ہونے سے پہلے اجتہاد کرنا پڑا،
ورنہ چھوڑ دیتے کہ جی حضور نے تو نہیں کہا, قرآن نے بھی نہیں کہا, تو کون نائب چنے؟ صحابہ وقت کی ضرورت تھی, یہ قانون ضرورت کہتے ہیں, لا آف نیسیسٹی کہتے ہیں, آج کل بھی روڑا پڑتا ہے عدالتن, قانون ضرورت تھی, لا آف نیسیسٹی تھا, انہوں نے صحابہ نے میرے آقا کا خلیفہ چن لیا, اگرچہ حکم نہیں تھا, حکم قانون کوئی نہیں تھا. چلو چند لوگ 100 200 400 ہوں گے, چن لیا گیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عمر فاروق کو اپنا خلیفہ اپنی زندگی میں مقرر کر دیا, ہوں لوگوں کی باری نہیں رہی. عمر فاروق زخمی ہوئے تو انہوں نے 6 بندوں کا بورڈ بنا دیا کہ نہ 6 جو ایک خلیفہ چن لو. بعض کتابوں نے بڑی خطرناک شہر لکھی ہے کہ تھی 5 ایک پاسے ہو تو 6 دوسرے پاسے ہوئے تو گردن لا دینا بڑا مشکل سی. سے یہ وصیت جڑی ہے اگر عمر فاروق کے بنوئی اس کے انچارج بنے کمیٹی کے 6 بندے دی کہ جڑا خلیفہ بنے. میری بات سنی, آج 6 بندے خلیفہ چن تے پاکستان دا حکمران مان لو گے؟ اسلام آباد 100 بندہ بہ کے فیصلہ کر دے تو حکمران مان لو گے؟ آج وہ دور نہیں رہا, نہ کسی شخص کو یہ اختیار ہے, وہ سادہ لو لوگ تھے. ٹائم نہیں رات پہ جانی, وہ سادہ لا لوگ تھے جو مدینے جو ہے باقی بھی مان لیا. حضرت عثمان غنی کے زمانے میں خانہ جنگی شروع ہو جا, قانون جو نہیں تھا, خانہ جنگی شروع ہو گئی. وہ باغی آئے, حضرت عثمان سے جو لڑے انہیں سنی باغی کہتے ہیں, جو حضرت علی سے لڑے کہتے ہیں اجتہادی غلطی تھی. سنو, سنی منافق کا نام نہیں ہو سکتا. اگر عثمان کے پاس لڑنے والے باغی تھے تو علی سے بھی لڑنے والے باغی تھے. منافق سنی کو نہیں ہونا چاہیے. کتابیں کھولو جی, ہوتا عثمان غنی شہید ہو گئے, ٹائم نہیں دسن دا, اگلی باری آیا تو دسن دا, نہیں تو ایک جمعہ اور رکھ لیں. خیر ہے بھائی, عباس نے اللہ بڑے پیسے دیتے, امی ابھی نے ثواب ہی دینا, اور رکھ لیں گے. کرنی میرے سیدنا صدیق اکبر خلیفہ سقیفہ بنو سعدہ گئے, مدینے والوں کی میٹنگ ہو رہی تھی, خلیفہ مدینے والے سے جنہوں بڑی بحث ہوئی, بحث مباحثے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق خلیفہ بن گئے. عمر فاروق کو صدیق اکبر نے نامزد کیا, عمر فاروق نے 6 بندیاں دا بورڈ بنایا جن حضرت علی بھی شامل تھے, عثمان بھی. وہ 4 بندے دوڑ گئے, 2 رہ گئے. انہاں کو پوچھیا تھی خلیفہ بننا چاہتے, چپ رہے, کیونکہ اسلام کہتا ہے کہ اسلام میں جو بندہ عہدہ مانگے اسے عہدہ نہیں دینا چاہیے. اگر سچے مسلمان ہو تو جیڑا بھی ووٹ منگنا ہے اسے نہیں سی دینی. تو میری بات مولوی اسلام کی بات کرتے کیوں چپ رہے؟ میرے نبی نے فرمایا میرے دین میں عہدہ مانگنا حرام ہے. تو اگر صدیق عثمان غنی کہہ دیتے ہاں میں خلیفہ بننا چاہتا ہوں, ڈسکوالیفائی ہو جاتے. حضرت علی کہتے ڈسکوالیفائی ہو جاتے. میری گل سن, نہیں دونوں نہیں. انہوں نے کچھ شرطیں لگی, ایک شرط یہ رکھی, دیکھیں آپ بھی دنیا دار ہیں, ہم بھی دنیا کو دیکھتے, شرطیں رکھی جی کہ اگر کوئی خلیفہ دعا جو ایک بن جائے تو دونوں گارنٹی کرن کہ وہ دعا پہلے بندے کی مخالفت نہیں کرے گا, اطاعت کر. یہ کہانی ساری علی باسی حضرت علی باسی کہانی پائی نا, حضرت عثمان غنی کی تنگ کرنے جو کہ حضرت علی شرط نہیں بنی. بڑی مشکل تو بعد میں آئی کہ جو دونوں میں سے خلیفہ بنے گا تو دوسرا شخص اس کی مخالفت نہیں کرے گا, اتباع کرے گا. جب حضرت علی نے یہ شرط مان لی تھی, ایک منٹ میں انہوں نے حضرت عثمان کا ہاتھ کھڑا کر دیا کہ لو خلیفہ بن گیا. طریقے نال قابو کیتا حضرت علی. جب حضرت عثمان شہید ہو ڈرکا تھا انسان کہانی, عثمان شہید ہو گیا, کتنے دن کوڑے دے ٹھیرے تے لاش پئی رہی. وہ دلیر مدینہ کدھر تھا جو اٹھ کے اپنے خلیفے کی لاش ہی اٹھا لیتے, کوڑے کے ڈھیر پہ لاش پڑی رہی. باغیوں نے حضرت عثمان کو شہید کر دیا, مدینے پہ باغیوں کا قبضہ ہو گیا.
جمعہ بھی باغیوں نے پڑھانا شروع کر دیا، نماز بھی باغیوں نے، مسجد نبی پہ بھی ان قبضہ ہو گیا، نماز بھی وہ پڑھاتے تھے، جمعہ بھی وہی پڑھاتے تھے، باغی تھے تو مسلمان ہی نہیں۔ وجہ کیا تھی؟ کیوں قتل کے ٹائم نہیں۔ جب مدینے کے لوگ بے بس ہو گئے تو حضرت علی کے پاس پہنچے کہ آپ خلیفہ بن جائیں۔ حضرت عثمان عبداللہ بن زبیر کو اپنا خلیفہ بنا گئے تھے، بی بی عائشہ کے بھانجے کو، لیکن شہادت عثمان کے بعد مدینے پہ جب قبضہ ہو گیا، حالات خراب ہو گئے، تو لوگ گئے، حضرت علی نے انکار کر دیا، میں خلیفہ نہیں بنتا۔ پھر گئے، منتیں کی، صحابہ نے فرمایا جاؤ صحابہ بدر کو لے کے آؤ، بدری صحابہ آ کے مجھے کہے، انہیں کیا فلانا، حضرت علی شرطاں لائی گیا وہ پورے کر دے گئے، سنو کوئی خلیفہ نامزاد ہوگا، کوئی چارہ پنجا جو چنے گیا، کوئی سو پنجا نے چنے، اللہ دی قسم مولا علی وہ شخص ہے جس کے دروازے پہ خلافت کھڑی بھیک مانگ رہی تھی، مولا علی کے در پہ خلافت کھڑی بھیک مانگ رہی تھی، اب مجھے لے لو۔ ایک ایک بندہ مدینے کا سردار آیا، بدری صاحب آئے، حضور آپ خلیفہ بن جائیں، یہ کہانی اور ہے، پہلی کہانی اور ہے۔ وہ شیر خدا سا سرکار کی گود کا پالا ہوا تھا، تو خانہ جنگی تو عہد عثمانی سے شروع ہو گئی، پھر علی کے عہد میں خانہ جنگی ہوتی رہی۔ وہ مولوی صاحب کا بھائی ناراض ہو گیا، کہڑے مولوی صاحب؟ سید اسد صاحب تھا، وہ وہاں کچھ تقریر تھی، کچھ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی کچھ باتیں ہوئی، مجھے کہتا ہے دیکھو جی آپ نے کوئی صحیح رویہ نہیں اختیار کیا۔ میں کہا صاحب حضرت امیر معاویہ نے حضرت علی کی بیعت کیوں نہیں کی؟ اس لیے نہیں کی کہ حضرت عثمان کے قاتل دو۔ اسی طرح سنیوں کی بنے ہی سنو، بیعت نہ کرنے کا بہانہ یہ تھا کہ مجھے پہلے عثمان کے قاتل دو پھر بیعت کروں گا، حضرت علی قاتل نہ دے سکے۔ جو بھی ہوا، امیر معاویہ 18 سال خلیفہ رہے، کیا انہوں نے عثمان کے قاتلوں کو پکڑا؟ 18 سال حکومت کی، کیا امیر معاویہ نے عثمان کے قاتلوں کو سزا دی؟ میں کہا اسی جناب چپ رہنے، انہوں نے ہمیں نا اہل سنت کو اٹھا کر سپاہی یزید بنا دیا ہے، نبی پاک کی آل سے دور کر دیا ہے، جس نبی پاک کی آل پہ درود پڑے بغیر نماز نہیں ہوتی، ہم اسی آل سے دور ہوتے چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ میرے پیر بھائیوں کو، دوستوں کو جو اس دعا میں موجود ہیں، پھر گل ہوئی، میں مسئلہ سمجھایا سی کہ دعاواں تو 90 کلومیٹر تک ہی جانی ہیں، اسی بھی بھیج دیں گے، اگے تو پہنچنی مشکل خلا ہے۔ وہ مولویاں کا شرک اپنی جگت، دعا زمین کی، دعا زمین پر جائے گی، مدینے کے راستے میں کوئی خلا نہیں ہے، بغداد کے راستے میں کوئی خلا نہیں ہے، شاہ اجمیر کے راستے میں کوئی خلا نہیں ہے، زمین کی دعائیں زمین پر جائیں گی تو مقبول ہوں گی۔ شرکاں شرکاں والی کہانی، زمین ہے ہی کوئی نہیں، اس ساری دا بت بنا دو، خدا ناراض نہیں ہو سکتا، اس کا وجود کوئی نہیں، اس کا وجود کوئی نہیں۔ تمہاری دعائیں مدینہ منورہ جائیں گی، بکی شریف جائیں گی، ہیں جی، انگلینڈ بیٹھے مکے مدینے، خاتون نے جنت کو وسیلہ بنایا تو دوسری رات نہیں آئی، اسی رات ہی سارے کام ہو گئے، صبح کو فون بھی آ گیا۔ میرا نبی کا گھرانہ اتنے اختیارات کا مالک ہے، میرے نبی کے علم کا عالم کیا ہوگا؟ تو میں نے یہ سوال دیا، کتاب بازار میں بڑی قیمتی بازار ہے، اور بڑا بڑا لکھا انسان ہے، اس کتاب کو لکھنے والا بہت بڑا لکھاری ہے۔ اللہ پاک بھائی عباس کے والدہ مائدہ کو، والد گرامی کو،
दो भाई दादा दादी एक नन्ना कासम, ये छोटी सी टीम है। कासम ना ही बड़ा खूबसूरत है, बड़ा खूबसूरत नाम है। इनके लिए खसूसी दुआ करनी है, उसे दुआ करने बड़ा टाइम लग जाता है, आशा ठंडी हो जाती सर्दी, सारे खाना खा के जाया कर गद सर। हम दुआ करते हैं अल्लाह करीम ये लंगर पकाया कबूल फरमा और इसका सवाब नबी पाक को दे। अब वो खाना नबी पाक की मिल्कियत हो गया, कोई आदमी अब्बास से दस्तरखान तो नहीं खा रहा, मेरे रसूल पाक से दस्तरखान नहीं खा रहा। इज्जत ये खाने इज्जत से खाया करो, वादा देते रहते टूट जाते। सारे यही दुआ कर देते हैं, सारा मजमा वहां सारे नहीं भी जाते, सारे दोस्त एक दफा लमशी पढ़े अस्सलाम अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर रहमान।